15 साल बाद वापस आकर जो हकीकत सामने आई वो दिल हिला गई। कहानी सिर्फ एक सफ़र नहीं बल्कि एक ऐसे इंसान की ज़िंदगी है जो बचपन में यतीम हो जाता है। माँ बाप के साए छिन जाने के बाद ज़िंदगी उसे कहाँ ले जाती है। चचा के फैसले उसकी किस्मत बदल देते हैं। 15 साल की उम्र में वो परदेश भेज दिया जाता है। वक्त गुजरता है मगर रिश्तों की याद ख़त्म नहीं होती। वापस आकर उसे हकीकतों का सामना करना पड़ता है। कुछ रिश्ते जो अपने लगते हैं वही पराए निकलते हैं और कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो ज़िंदगी भर साथ रहते हैं। ये कहानी मोहब्बत, धोखे और कुर्बानी का एक दर्दनाक सफ़र है जो आखिर में एक बड़ा सबक दे जाती है कि ज़िंदगी में हर फैसला सोच समझकर करना चाहिए। मेरा नाम एहसान था और मेरी पूरी दुनिया सिर्फ 2 लोगों के गिर्द घूमती थी। एक मेरी माँ और दूसरी मेरी नाबीना बहन आयशा। आयशा आंखों से अंधी थी मगर दिल से इतनी खूबसूरत कि जो एक बार उससे बात करता वो उसे कभी नहीं भूलता था। वो मुझे हमेशा हाथों से टटोल कर पहचानती थी और फिर बच्चों की तरह हंसने लगती थी। हमारा घर सवात के एक पुराने मोहल्ले में था जहां शाम होते ही गलियों में बच्चों का शोर गूंजने लगता था। घर मुश्तरका था और साथ ही मेरे ताया का ख़ानदान भी रहता था। शुरू में सब कुछ ठीक लगता था लेकिन वक्त के साथ दीवारें अलग होने लगीं। मेरे वालिद ने अपनी मेहनत से एक छोटा कारोबार खड़ा किया था जिससे हमारा घर आराम से चलता था। अम्मी हर वक्त आयशा के साथ रहती थी क्योंकि वो अकेले एक कदम भी नहीं चल सकती थी। मैं जब स्कूल से वापस आता तो आयशा मेरी आवाज़ सुनते ही दौड़ती हुई दरवाजे तक पहुंच जाती थी। वो अक्सर कहती थी, भाई एक दिन अल्लाह मुझे आंखें देगा तो मैं सबसे पहले तुम्हें देखूंगी। उसकी ये बात सुनकर मेरी आंखें भर आया करती थीं। हम सब की ज़िंदगी सुकून से गुजर रही थी और हमें लगता था ये खुशियाँ हमेशा रहेंगी, मगर इंसान की ज़िंदगी एक लम्हे में बदल जाए ये कोई नहीं जानता। एक दिन अम्मी बाजार गईं और फिर कभी वापस ना आई। शाम ढल गई थी मगर उनका कोई पता नहीं था। अब्बू बार बार फ़ोन मिला रहे थे लेकिन दूसरी तरफ खामोशी थी। रात होने से पहले एक पुलिस वाले ने दरवाज़ा खटखटाया और हमारे पैरों तले ज़मीन निकल गई। अम्मी एक हादसे में दुनिया छोड़ चुकी थी। वो रात हमारी ज़िंदगी की सबसे लंबी रात थी। आयशा अम्मी को आवाज़ें देती रही मगर जवाब में सिर्फ खामोशी थी। अब्बू उस सदमे को बर्दाश्त न कर सके और आहिस्ता आहिस्ता अंदर से टूटने लगे। वो रातों को जागते रहते और अक्सर अम्मी की तस्वीरों को देखकर रोते रहते थे। मैं पहली बार अपने घर में खुद को बड़ा महसूस करने लगा था क्योंकि अब मुझे आयशा भी संभालती थी और अब्बू भी। कुछ ही महीने गुजरे थे कि अब्बू भी शदीद बीमार रहने लगे। डॉक्टरों ने आराम का कहा मगर गम इंसान को खा जाता है, मगर गम इंसान को कहाँ जीने देता है। एक सुबह अब्बू ने मुझे अपने पास बुलाया। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर कहा, एहसान अगर मेरे साथ कुछ हो जाए तो आयशा का ख्याल रखना। मैंने रोते हुए कहा, अब्बू आपको कुछ नहीं होगा, लेकिन शायद वो अपनी आखिरी घड़ियां महसूस कर चुके थे। चंद हफ्तों बाद वो भी हमें छोड़ गए। उस दिन मुझे लगा जैसे मैं एक ही वक्त में यतीम भी हो गया और बूढ़ा भी। घर में सिर्फ मैं और आयशा रह गए थे। ताया शुरू में बहुत हमदर्द बने रहे। वो बार बार कहते थे, तुम दोनों अब मेरे बच्चे हो। मैं उनकी बातों पर यकीन कर लेता था क्योंकि मेरे पास और कोई सहारा नहीं था। एक रात ताया मेरे कमरे में आए और बोले, एहसान यहाँ रहकर तुम कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि दुबई में उनका जानने वाला मौजूद है जो मुझे अच्छी नौकरी दिलवा सकता है। मैं सिर्फ 15 साल का था और अभी ज़िंदगी को समझना भी शुरू नहीं किया था। मैंने फ़ौरन इनकार कर दिया क्योंकि मैं आयशा को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहता था।
لیکن تایا بار بار کہتے رہے کہ اگر تم نہیں گئے تو عائشہ ساری عمر اسی حالت میں رہے گی۔ انہوں نے میرے دل میں ایک خواب ڈال دیا تھا۔ میں سوچنے لگا شاید واقعی پیسے کما کر میں اپنی بہن کا علاج کروا سکوں گا، شاید ایک دن وہ دنیا دیکھ سکے۔ میں نے کئی راتیں جا کر گزاری تھیں۔ عائشہ ہر رات میرا ہاتھ پکڑ کر سوتی تھی اور مجھے ڈر لگتا تھا کہ میرے بغیر وہ کیسے رہے گی۔ پھر ایک رات میں اس کے پاس بیٹھا تھا جب اس نے اچانک کہا، بھائی تم پریشان کیوں ہو؟ میں خاموش رہا مگر میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے میرے چہرے کو ہاتھوں سے چھوا اور آہستہ سے بولی، اگر تم کہیں جا رہے ہو تو جاؤ بھائی، میں اندھی ضرور ہوں مگر تمہاری مجبوری محسوس کر سکتی ہوں۔ اس رات میں پہلی بار اپنی بہن کے سامنے پھوٹ پھوٹ کر رویا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ سفر میری زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدلنے والا ہے۔ عائشہ نے دوبارہ چچا سلیم کی طرف دیکھا تو ان کے چہرے پر مصنوعی ہمدردی صاف دکھائی دے رہی تھی، لیکن اس کے دل کے اندر عجیب بے چینی پیدا ہو رہی تھی، کیونکہ جب سے وہ واپس آیا تھا اسے ہر چیز بدلی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ گھر کی دیواریں خاموش تھیں، صحن سنسان تھا اور وہ آوازیں کہیں گم ہو چکی تھیں جو کبھی اس کی زندگی کا حصہ ہوا کرتی تھی۔ رات کو وہ اپنے کمرے میں لیٹا رہا مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ بار بار اسے اپنی بہن عائشہ یاد آ رہی تھی جو اس کے بغیر ایک دن بھی نہیں رہتی تھی۔ وہ ہر وقت اس کا ہاتھ پکڑ کر گھر میں گھومتی رہتی تھی اور کہتی تھی، بھائی تم کبھی مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ احسن نے تکیے پر سر رکھا تو اس کے ذہن میں وہ دن گھومنے لگا جب اس نے پہلی بار پردیس جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس وقت اس کی عمر صرف 15 سال تھی اور وہ خود بھی ڈرا ہوا تھا، مگر چچا سلیم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا تھا کہ اگر تم باہر چلے جاؤ گے تو تمہارا مستقبل بن جائے گا اور عائشہ کی زندگی بھی سنور جائے گی۔ اسے یاد آیا کہ عائشہ اس دن کتنی دیر تک اس کے کپڑے پکڑ کر روتی رہی تھی۔ اس نے بار بار کہا تھا، بھائی مجھے اکیلا مت چھوڑو، مجھے ڈر لگتا ہے، مگر اس وقت اسے یہی لگا تھا کہ وہ چند سال کی بات ہے، پھر وہ واپس آ جائے گا اور سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا۔ مگر اب 15 سال گزر چکے تھے اور اس کی زندگی مشینوں کے شور، دھوئیں اور فیکٹری کے تپتے کمروں میں ختم ہو گئی تھی۔ اس دن اپنی جوانی دوسروں کے لیے قربان کر دی تھی۔ ہر مہینے پیسے بھیجتا رہا تاکہ اس کی بہن آرام سے رہ سکے۔ صبح سورج نکلا تو احسن گھر سے باہر نکل آیا۔ اس کا دل گھبرا رہا تھا اور اسے لگ رہا تھا کہ کہیں کوئی راز اس سے چھپایا جا رہا ہے۔ اسی بے چینی میں وہ بازار کی طرف چل پڑا۔ بازار پہلے سے کہیں زیادہ بھیڑ والا ہو چکا تھا، ہر طرف شور تھا، لوگ آوازیں لگا رہے تھے، ریڑھی والوں کی صدائیں گونج رہی تھیں، مگر احسن کا ذہن کہیں اور تھا۔ وہ ایک دکان سے دوسری دکان تک گھومتا رہا، پھر اچانک اس کے قدم ایک چوک کے قریب جا کر رک گئے جہاں سڑک کے کنارے ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے کپڑے میلے تھے، بال بکھرے ہوئے تھے اور ہاتھ میں ایک پرانا پیالہ تھا۔ احسن نے بس ایک نظر اس عورت کو دیکھا، مگر اگلے ہی لمحے اس کے جسم میں جیسے بجلی دوڑ گئی، کیونکہ اس عورت کے چہرے میں اسے کچھ جانا پہچانا محسوس ہوا۔ وہ بے اختیار اس کے قریب چلا گیا۔ اس عورت کی آنکھیں خالی تھیں، وہ دیکھ نہیں سکتی تھی اور مسلسل آہستہ آہستہ کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ احسن کے ہاتھ کانپنے لگے کیونکہ اس کی آواز بالکل ویسی ہی تھی جیسی اس کی بہن عائشہ کی ہوا کرتی تھی۔ اس نے لرزتی آواز میں کہا، عائشہ۔ وہ عورت ایک دم خاموش ہو گئی۔ اس نے اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھایا اور کانپتی ہوئی آواز میں بولی، کون؟ احسن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے دوبارہ کہا، عائشہ میں ہوں، تمہارا بھائی احسن۔ یہ سنتے ہی اس عورت کے ہاتھ سے پیالہ گر گیا اور وہ خوفزدہ انداز میں پیچھے ہٹنے لگی، جیسے اسے یقین ہی نہ رہا ہو کہ اس کا بھائی واقعی اس کے سامنے کھڑا ہے۔
ऐसन घुटनों के बल उसके सामने बैठ गया और उसके हाथ पकड़ लिए। वो हाथ पहले की तरह नरम नहीं थे बल्कि सख्त और ज़ख्मी हो चुके थे। आयशा ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और उसके आंसू ऐसन के हाथों पर गिरने लगे। इस लम्हे ऐसन को यूँ महसूस हुआ जैसे किसी ने उसका दिल चीर दिया हो, क्योंकि जिस बहन को वो महल जैसी ज़िंदगी देना चाहता था वो आज सड़क पर बैठी भीख मांग रही थी। ऐसन पूरी रात जागता रहा। उसकी आंखों के सामने बार बार अपनी बहन आयशा का चेहरा आ रहा था। कभी हंसने वाली मासूम लड़की थी, मगर अब जिंदगी के जुल्म ने उसे तोड़ कर रख दिया था। वो बार बार सोच रहा था कि अगर वो परदेश न जाता तो शायद आज उसकी बहन इस हाल में न होती। उसने अपने हाथों से आयशा के लिए चाय बनाई तो आयशा हैरान होकर उसके चेहरे को छूने लगी, जैसे बरसों बाद उसे किसी अपने की मोहब्बत महसूस हुई हो। ऐसन उसके सामने बैठ गया और आहिस्ता आवाज़ में बोला, अब मैं वापस आ गया हूँ, अब तुम्हें किसी चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। ये सुनकर आयशा की बंद आंखों से आंसू बहने लगे और उसने कांपती हुई आवाज़ में कहा, भाई मैंने हर दिन आपका इंतज़ार किया था, मुझे यकीन था आप एक दिन ज़रूर वापस आएंगे। ऐसन के दिल में दर्द की एक लहर उठी, क्योंकि उसकी बहन ने इतने साल तक तन्हाई, भूख और ज़िल्लत बर्दाश्त की थी, मगर फिर भी उसने अपने भाई से उम्मीद नहीं तोड़ी थी। सुबह हुई तो ऐसन सीधा बाजार के उस वकील के दफ्तर पहुंचा जिसका जिक्र लोगों ने उसे कहा था। वो अब खामोश रहने वाला नहीं था। उसने फैसला कर लिया था कि जिन लोगों ने उसकी बहन की जिंदगी तबाह की है उन्हें हिसाब देना होगा। वकील एक संजीदा मिजाज आदमी था। उसने पूरी कहानी खामोशी से सुनी। जब ऐसन ने बताया कि वो 15 साल तक हर महीने पैसे भेजता रहा और उसकी बहन फिर भी भीख मांगने पर मजबूर हो गई तो वकील भी हैरान रह गया। उसने फौरन कहा, अगर आपके पास रकम भेजने के सबूत मौजूद हैं तो ये मुकदमा मजबूत है। ऐसन ने अपने बैग से पुरानी रसीदें, बैंक रिकॉर्ड और कुछ खतूत निकाल कर मेज़ पर रख दिए। ये वो कागजात थे जिन्हें उसने बरसों संभाल कर रखा था, क्योंकि उसे कभी गुमान भी नहीं था कि एक दिन यही सबूत उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सहारा बन जाएंगे। वकील ने तमाम कागजात गौर से देखे और कहा कि आपके चाचा ने सिर्फ धोखा नहीं दिया बल्कि आप दोनों का हक भी खाया है। ये सुनकर ऐसन की आंखों में गुस्सा उतर आया। उसे वो तमाम रातें याद आने लगीं जब वो परदेश में भूखा सो जाता था, मगर फिर भी अपनी बहन के लिए पैसे बचा कर भेजता था। शाम को वो वापस घर पहुंचा तो आयशा सैन में खामोश बैठी थी। उस हाथ में एक पुरानी टूटी हुई गुड़िया थी। आयशा ने हैरानी से पूछा, ये कहाँ से आई? आयशा हल्का सा मुस्कुराई और बोली, जब आप गए थे ना तब आपने मुझे यही गुड़िया ला कर दी थी, मैंने उसे आज तक संभाल कर रखा है। ये सुनकर ऐसन का दिल भर आया, क्योंकि उसकी बहन ने दुनिया की हर चीज़ खो दी थी मगर अपने भाई की आखिरी निशानी आज तक नहीं छोड़ी थी। उसी लम्हे दरवाजे पर ज़ोर से दस्तक हुई। ऐसन बाहर निकला तो सामने चचा सलीम खड़े थे। उनके चेहरे पर गुस्सा साफ नज़र आ रहा था। वो ऊंची आवाज़ में बोले, तुमने वापस आते ही हमें अदालतों में घसीटना शुरू कर दिया। हमने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया और तुम यही सिला दे रहे हो। ऐसन खामोशी से उन्हें देखता रहा। फिर उसने धीमी मगर मजबूत आवाज़ में कहा, अगर आपने वाकई हमारा ख्याल रखा होता तो आज मेरी बहन सड़क पर भीख ना मांग रही होती। ये सुनकर चचा सलीम एक लम्हे के लिए खामोश हो गए, मगर फिर गुस्से में बोले, ये सब झूठ है। आयशा खुद पागल हो गई थी। वो घर छोड़कर चली गई थी। ऐसन की बर्दाश्त ख़त्म हो गई। उसने पहली बार बुलंद आवाज़ में कहा, बस करें चचा, आप मज़ीद झूठ मत बोलें। मैं सब जान चुका हूँ। मैंने हर महीने जो पैसे भेजे वो कहाँ गए, बाबा की दुकानों का किराया कहाँ गया, सबका हिसाब होगा। यह सुनकर चचा सलीम के चेहरे का रंग बदलने लगा। उन्हें शायद पहली बार एहसास हुआ था कि अब वो ऐसन को पहले की तरह बेवकूफ़ नहीं बना सकते। वो गुस्से से पैर पटकते हुए वहाँ से चले गए, मगर जाते जाते धमकी दे गए कि तुम्हें इस सब का नुकसान होगा। रात को आयशा डर के मारे बार बार चौंक जाती थी। उसे लगता था जैसे कोई उसे दोबारा उस अंधेरे में धकेल देगा जहाँ से वो अभी निकली थी। ऐसन उसके पास बैठा रहा और उसके सर पर हाथ फेरता रहा। उसने दिल ही दिल में वादा किया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए वो अपनी बहन को दोबारा कभी अकेला नहीं छोड़ेगा।
اگلے دن عدالت میں پہلی سماعت تھی اور احسن جانتا تھا کہ اب اس کی زندگی کا سب سے مشکل مگر سب سے ضروری سفر شروع ہونے والا ہے۔ عدالت کی پہلی سماعت کے دن احسن صبح بہت جلدی اٹھ گیا تھا۔ پوری رات اس کی آنکھ نہیں جھپکی تھی، کیونکہ آج صرف ایک مقدمے کا فیصلہ نہیں ہونا تھا بلکہ ان 15 سالوں کا حساب ہونا تھا جو اس نے پردیس کی خاک چھانتے ہوئے گزار دیے تھے۔ عائشہ خاموشی سے کمرے کے ایک کونے میں بیٹھی تھی اور اس کے ہاتھ مسلسل کانپ رہے تھے۔ اسے آج بھی لوگوں کی آوازوں سے خوف آنے لگا تھا۔ احسن اس کے قریب گیا اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولا، ڈرو مت، اب تمہارا بھائی تمہارے ساتھ ہے، اب کوئی تمہیں تکلیف نہیں دے گا۔ عائشہ نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور پہلی بار اس کے چہرے پر ہلکی سی تسلی دکھائی دی۔ عدالت کے باہر بہت رش تھا، لوگ اپنے مقدموں کے ساتھ کھڑے تھے، مگر احسن کے دل میں صرف ایک ہی جنگ چل رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے مرحوم والدین کو یاد کر رہا تھا۔ اسے اپنی ماں کا چہرہ یاد آیا جو ہمیشہ کہتی تھی کہ بیٹا، رشتے دولت سے نہیں بلکہ سچائی سے نبھتے ہیں، مگر آج اسے احساس ہو رہا تھا کہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے فائدے کے لیے خون کے رشتوں کو بھی بیچ دیتے ہیں۔ سماعت شروع ہوئی تو وکیل نے تمام ثبوت عدالت کے سامنے رکھ دیے، بینک رسیدیں، رقم کے ریکارڈ، جائیداد کے کاغذات اور وہ تمام دستاویزات جن سے ثابت ہو رہا تھا کہ احسن برسوں تک اپنے گھر والوں کے لیے کماتا رہا جبکہ اس کی بہن کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا۔ جب جج نے عائشہ کی حالت دیکھی تو پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ عائشہ لرزتی آواز میں صرف اتنا بولی کہ میں نے ہر دن اپنے بھائی کا انتظار کیا تھا، میں سمجھتی رہی وہ مجھے لینے ضرور آئیں گے۔ اس ایک جملے نے وہاں موجود کئی لوگوں کی آنکھیں نم کر دیں۔ چاچا سلیم بار بار اپنی صفائیاں دینے کی کوشش کرتے رہے مگر سچ زیادہ دیر تک چھپ نہ سکا۔ عدالت نے فیصلہ احسن کے حق میں سنا دیا۔ والد کی جائیداد، دکانیں اور کاروبار سب احسن کے حوالے کر دیا گیا اور چچا سلیم کو سخت سزا سنائی گئی۔ فیصلہ سننے کے بعد احسن کے دل سے جیسے برسوں کا بوجھ اتر گیا، مگر اسی خوشی میں بھی ایک گہرا درد شامل تھا کیونکہ جو وقت گزر چکا تھا وہ کبھی واپس نہیں آ سکتا تھا۔ گھر واپس آتے ہوئے عائشہ گاڑی میں خاموش بیٹھی رہی۔ اس کے ہاتھ میں وہی پرانی گڑیا تھی جو اس نے برسوں سنبھال رکھی تھی۔ راستے میں اچانک اس نے دھیمی آواز میں پوچھا، بھائی کیا اب ہم دوبارہ الگ تو نہیں ہوں گے؟ احسن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے فوراً گاڑی روکی اور اپنی بہن کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر بولا، نہیں عائشہ، اب دنیا کی کوئی طاقت ہمیں جدا نہیں کر سکتی۔ اس دن کے بعد احسن نے اپنی پوری زندگی عائشہ کی خوشیوں کے لیے وقف کر دی۔ اس نے بہترین ڈاکٹروں سے اس کا علاج کروایا، اس کے لیے ایک محفوظ اور پرسکون زندگی بنائی۔ وقت کے ساتھ عائشہ کے چہرے پر پھر سے مسکراہٹ آنے لگی، اگرچہ اس کی آنکھیں کبھی روشنی نہ دیکھ سکیں مگر اسے اپنے بھائی کی محبت دوبارہ مل گئی تھی اور یہی اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ احسن اکثر رات کو صحن میں بیٹھ کر آسمان کو دیکھتا اور سوچتا کہ انسان کی اصل دولت پیسہ نہیں بلکہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو مشکل وقت میں اس کا ساتھ نبھاتے ہیں۔ اسے احساس ہو چکا تھا کہ پردیس کی کمائی، بڑی گاڑیاں اور اونچی عمارتیں اس سکون کا بدل نہیں بن سکتی جو اپنے لوگوں کے ساتھ رہنے میں ملتا ہے۔ اس نے یہ بھی سیکھ لیا تھا کہ اندھا صرف وہ نہیں ہوتا جو آنکھوں سے نہ دیکھ سکے بلکہ اصل اندھا وہ ہوتا ہے جو لالچ میں آ کر انسانیت، رشتے اور ضمیر سب کچھ بھول جائے۔ عائشہ کی زندگی نے اسے یہ سبق دیا تھا کہ بعض اوقات ایک کمزور اور بے سہارا انسان بھی دوسروں سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے کیونکہ وہ تکلیف سہ کر بھی محبت کرنا نہیں چھوڑتا۔ وقت گزرتا گیا مگر احسن نے کبھی اپنی بہن کو اکیلا محسوس نہیں ہونے دیا۔ لوگ جب ان دونوں کی کہانی سنتے تو اکثر خاموش ہو جاتے کیونکہ یہ صرف ایک بھائی بہن کی کہانی نہیں تھی بلکہ ان تمام لوگوں کی کہانی تھی جو اپنوں پر اندھا اعتماد کر کے اپنی زندگی برباد کر بیٹھتے ہیں۔ اس کہانی کا سب سے بڑا سبق یہی تھا کہ رشتے اگر سچے ہوں تو انسان ٹوٹ کر بھی دوبارہ جینا سیکھ لیتا ہے، لیکن اگر رشتوں میں لالچ آ جائے تو گھر صرف اینٹوں کی عمارت رہ جاتا ہے، محبت، عزت اور اپنائیت ختم ہو جاتی ہے۔ احسن نے آخر کار اپنی بہن کو تو واپس پا لیا مگر اس کی زندگی کے 15 سال ہمیشہ کے لیے اس سے چھن چکے تھے اور یہی احساس اسے ہر روز یہ یاد دلاتا رہا کہ دنیا میں سب سے قیمتی چیز دولت نہیں بلکہ اپنے لوگوں کا خلوص اور ساتھ ہوتا ہے۔